السلام علیکم دوستو, بابر اعظم نے سرفراز احمد کے حوالے سے بڑا بیان جاری کر دیا ہے. جی ہاں دوستو, بابر اعظم نے ایسے الفاظ کے دیے سرفراز احمد کو جو آج تک کوئی نہ کہہ سکا. بابر اعظم کا سرفراز کے بارے میں بڑا بیان آیا گیا ہے. ویڈیو کو آخر تک ضرور دیکھے گا, تمام تر ڈیٹیل سے آپ کو آگاہ کیا جائے گا. ویڈیو کو لائک کرنا مت بھولیے گا. دوستوں, قومی ٹیم کے مڈل آرڈر بیٹر بابر اعظم نے سابق کپتان سرفراز احمد کی تعریفوں کے پل باندھنے شروع کر دیے. گزشتہ روز ٹویٹر ایکس پر لائیو سیشن کے دوران بابر اعظم نے مداحوں کے سوالات کا جواب دیتے ہوئے کہا کہ سیف بھائی واقعی میرے بلے کی تعریف کرتے ہیں اور مسلسل اصرار کرتے ہیں یہ میرا بیٹ ہے, میچ کے لیے دوسرے بیٹ کا انتخاب کریں. سیفی بھائی نے مسلسل میری حمایت کی, آج جس مقام پر ہوں اس کا سحر سرفراز احمد کے سرتاج ہے. دوستوں, انہوں نے کہا کہ میرا خواب ہے کہ ورلڈ کپ جیتنے والی ٹیم کا رکن بننا چاہتا ہوں. بابر اعظم نے انڈیا پریمیئر لیگ, آئی پی ایل اور پاکستان سپر لیگ پی ایس ایل میں سے ایک لیگ کو چننے کا کہا تو مڈل آرڈر بیٹر نے پی ایس ایل کو بہترین ٹورنامنٹ قرار دے دیا. جی ہاں دوستوں, اس کے علاوہ جو ہے وہ سرفراز احمد کی تعریف کی, یعنی کہ وہ بہت اچھے آدمی ہیں, انہوں نے مجھے جو ہے وہ بہت حوصلہ دیا جس کی وجہ سے میں یہاں پہنچ سکا. دوستو, آپ بابر اعظم کے اس بیان کے بارے میں کیا کہیں گے؟ اپنی رائے جو ہے اپنی کمنٹ میں ضرور پیش کرنی. اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی ہو تو اسے لائک ضرور کر دیجیے گا.